अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए जाते हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देखते ही उनसे कहते हैं कि तुमको अल्लाह ताला ने जहन्नम की आग से निजात दे दी है, उससे बरी कर दिया है, उससे छुटकारा दे दिया है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला द्दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुश्रिकून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं एक हदीस आप सबके सामने पेश करना चाहता हूँ जिसमें हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बताया गया है। पहली बात यह है कि एक सहाबी हैं, वो आकर के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछते हैं कि ए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप इंसानों में सबसे ज़्यादा किसे महबूब रखते हैं? इस बात के जवाब में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा आयशा। तो फिर पूछने वाले ने ये सवाल फिर दोहराया, कहा कि मर्दों में सबसे अजीज कौन है? कहा कि उसका बाप, यानी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। पूछने वाले ने पूछा कि मर्दों में उसके बाद कौन है? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर। ये हदीस इस बात की दलील है कि मर्दों में सबसे ज्यादा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए महबूब थे, प्रिय थे, वो थे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और अक्सर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से ये बात निकलती थी कि मैं अबू बकर और उमर यहाँ गए, मैं अबू बकर और उमर ने ये किया, मैं अबू बकर और उमर ने ये खाया। यानी कि अक्सर जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नाम के साथ अपने साथ जो है अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जोड़ा करते थे, क्योंकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब थे, आपके इस्लाम से पहले भी बहुत अजीज दोस्त थे, आपके ऊपर पूरा यकीन था। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस्लाम से पहले भी आपके सच्चे दोस्त थे और इस्लाम के बाद भी उन्होंने उस दोस्ती को निभाया और उस दोस्ती में जो है वो खरे उतरे। तो इस हदीस से हमें पता चलता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में क्या सोचते हैं। आइए देखते हैं उनका नाम क्या है। अबू बकर आपका कुनियत था और आपका नाम था अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन अम्र, यानी कि आपका असली नाम था अब्दुल्ला और आपके वालिद का नाम था उस्मान बिन अम्र और आपकी माँ का नाम था सलमा बिन्त सखर। आपकी 4 बीवियाँ थीं, 2 इस्लाम से पहले उनकी शादी हुई थी और इस्लाम के बाद उनकी 2 शादियां हुई, जिसमें से सबसे पहले नंबर में है कतीला बिन्त अब्दुल उज़्ज़ा, यानी कि इस्लाम से पहले जो 2 शादियां हुई थी उनमें पहले नंबर में है कतीला बिन्त अब्दुल उज़्ज़ा और दूसरे नंबर में है उम्मे रुम्मान। और इस्लाम के बाद जो आपकी 2 शादियां हुई उसमें पहले नंबर में है अस्मा बिन्त उमैस और दूसरे नंबर में है हबीबा बिन्त खारिजा बिन ज़ैद। पहली बीवी की तरफ से अब्दुल्ला बिन अबू बकर, एक बेटा और एक बेटी जिसका नाम अस्मा बिन अबी बकर है। और उसके बाद दूसरी बीवी की तरफ से पहला बेटा अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर और दूसरा बच्चा यानी कि बेटी आयशा बिन अबी बकर। और तीसरी बीवी की तरफ से एक बेटा था जिसका नाम था मोहम्मद बिन अबी बकर और चौथी बीवी की तरफ से आपको एक बेटी थी जिसका नाम था उम्मे कुलसुम, जो कि आपकी वफात के बाद पैदा हुई थी, इसीलिए उम्मे कुलसुम को सहाबिया नहीं कहा जाता। आपकी 4 बीवियों में से 3 बीवियों ने इस्लाम कबूल किया और एक बीवी यानी कि जो कतीला बिन्त अब्दुल उज़्ज़ा है उसने इस्लाम कबूल नहीं किया। इसकी वजह नहीं बताई गई है कि क्यों कबूल नहीं किया, मगर आपकी पहली बीवी के अलावा जो 3 बीवियां हैं उन तीनों बीवियों ने जो है इस्लाम को कबूल किया और उन तीनों को जो है सहाबिया का रुतबा अता किया जाता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त होने के नाते आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो जिंदगी है वो मिरर इमेज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, उसके 2 साल के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक पैदा होते हैं। आप दोनों जो है बहुत गहरे दोस्त हैं, इस्लाम से पहले भी इस्लाम के बाद भी, और आप दोनों के दरमियान इतना ज़्यादा तालमेल है, यानी कि इतनी बातें आप लोगों की मिलती हैं
کہ اسلام سے پہلے نہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے میں سر جھکایا، کسی کی عبادت کی، اور نہ ہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام سے پہلے اللہ کے علاوہ کسی کے بھی سامنے میں سر کو نہیں جھکایا اور کسی کی بھی عبادت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی ہونے سے پہلے کبھی شراب نہیں پی اور کبھی بھی بڑے گناہوں کی طرف آپ کا رجحان نہیں رہا کرتا تھا۔ اسی انداز سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اسلام سے پہلے نہ ہی شراب پی اور نہ ہی آپ نے زنا کیا اور نہ ہی دوسرے کوئی بڑے گناہ کے وہ مرتکب نہیں ہوئے۔ تو یہ بالکل اس طرح تھا کہ اخلاق میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برابر دکھتے تھے، یعنی کہ آپ کے اندر بھی وہی گن تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر موجود تھے۔ ان کا اصل نام تھا عبداللہ، مگر ان کو بہت سارا لقب دیا گیا، جیسے کہ آپ کو صدیق کہا گیا جو آپ کے نام کے ساتھ استعمال ہوتا تھا، عتیق کہا گیا جو آپ کے نام کے ساتھ استعمال ہوتا تھا، اور اسی طریقے سے آپ کو جنتی بھی کہا گیا۔ اسی دنیا میں ہی آپ کو جو ہے جنتی ہونے کی خوشخبری اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے دے دی تھی۔ جس طریقے کی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صحابہ کرام کے اندر اور خاص کر کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر تھی، اس محبت کی وجہ سے ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے جنت دے دیا۔ جب وہ حیات سے تھے، زندہ تھے، اسی وقت اس بات کا اعلان کروا دیا گیا کہ وہ جنتی ہیں اور ان کو جہنم سے نجات دیا گیا ہے۔ اور جہنم سے نجات کا معنی ہوتا ہے عتیق۔ عتیق کا معنی ہوتا ہے آپ کو وہ شخص جسے جہنم کی آگ سے نجات دیا گیا ہو، جہنم کی آگ اس کے اوپر حرام کر دی گئی ہو، ایسے انسان کو عتیق کہا جاتا ہے۔ اور وہی نام جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے حضرت ابوبکر صدیق کو بھی دیا، یعنی کہ ان کو جو ہے صدیق کے ساتھ ساتھ ان کو عتیق بھی کہا جاتا تھا۔ اور عتیق کے بارے میں حدیث میں یہ بات آئی ہے کہ جب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے جاتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھتے ہی ان سے کہتے ہیں کہ تم کو اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ سے نجات دے دی ہے، اس سے بری کر دیا ہے، اس سے چھٹکارا دے دیا ہے۔ تو اس دن کے بعد سے پھر ان کو صدیق کے ساتھ ساتھ عتیق بھی کہا جانے لگا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 صحابی کے بارے میں یہ بات بتائی کہ وہ جنتی ہیں، اور ان کو زندگی میں ہی یہ خبر دے دی گئی تھی کہ وہ جنتی ہیں۔ وہ صحابہ کرام کون ہیں؟ تو وہ صحابہ کرام ہیں آپ کو جس میں پہلا نمبر آتا ہے ابو بکر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر جنت میں ہے، عمر جنت میں ہے، عثمان جنت میں ہے، علی جنت میں ہے، طلحہ جنت میں ہے، الزبیر جنت میں ہے، عبد الرحمن بن عوف جنت میں ہے، سعد بن وقاص جنت میں ہے، اور ابو عبیدہ بن الجراح جنت میں ہے۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کرام کے بارے میں بتا دیا، جس میں پہلا نام تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ اور اسی انداز سے جنت کے اندر اس دنیا سے جو لوگ جوانی کی عمر میں جو جنت جائیں گے، ان کے لیے لیڈر ہوں گے حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، جو کہ نواسے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ اور اسی طریقے سے جو لوگ بوڑھے ہو کر کے جو اس دنیا سے جنت میں داخل ہوں گے، ان کے لیے لیڈر ہوں گے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حدیث میں کہا گیا ہے کہ ابو بکر اور عمر جو بوڑھے لوگ اس دنیا سے جنت جائیں گے، جنت میں داخل ہوں گے، ان لوگوں کے جو ہے وہ سردار ہوں گے، یعنی کہ نبی اور رسول کے علاوہ جو بھی بوڑھے لوگ اس دنیا سے جنت میں داخل ہوں گے، ان تمام لوگوں کے سردار ہوں گے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو اس انداز سے دیکھیے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے اپنی زندگی کو گزارا ہے۔ ان کو جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کا بالکل آئینہ بتایا جاتا تھا، اور اسی طریقے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار یہ بھی فرمایا تھا کہ ایک عورت آتی ہے اور وہ اپنی ضرورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھتی ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ضرورت کو پورا کر دیتے ہیں۔ پھر وہ عورت جرأت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھتی ہے کہ میں اس وقت کیا کروں گی جب آپ نہیں رہیں گے؟ تب انہوں نے یہ بات بتائی کہ جب میں نہیں رہوں گا تو ابو بکر کے پاس جانا۔ تو یہ کتنی بہترین بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ یقین جس شخصیت پر ہے، جس کو جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ یقین کیا ہے، وہ کون ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ تو اس سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو اہمیت حاصل ہے وہ بہت ہی زیادہ ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنا چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ ہیں ان کی زندگیوں سے ہمیں بہت باتیں سیکھنے کی اور ایمان کی باتیں سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔